पुलिस की कस्टडी में अतीक और उनके भाई को हत्या की, क्या उनका घर डिमोलिश हुआ? तुम्हारी कोई ताकत नहीं है, तुम्हारी कोई पहचान नहीं है, इसीलिए पुलिस की कस्टडी में आकर गोलियां मारकर चले जाते हैं। तुम इन तमाम चीजों से उठकर अपने नेता को बनाते तो कोई माइका लाल सोचता नहीं था किसी को गोली मारने से। जबान से जो लोगों की हत्या की गई, जो पुलिस के कस्टडी में थे, जिनकी हाथों में जंजीरें थी, उनका नाम लेने से डरते हैं। भैया एयर कंडीशन कमरे में बैठकर अपने फोन पर ट्विटर पर कुछ 280 अल्फाज लिख देते हैं कि मैं एनकाउंटर हुआ उसका कंडेम करता हूं। मुस्लिम समुदाय का मामला जब आता है, हर चुनाव जब आता है, तो हम हमारे दरमियान में खड़े होकर कोई कहने वाला कह देता है कि भाइयों बहनों, अब सेकुलरिज्म को बचाना है, फिरका परस्ती को हराना है। यकीनन हराइए फिरका परस्ती को, कौन नहीं चाहता। ये फिरका परस्ती जो भारत को दीमक की तरह कमजोर कर रही है, ये नफरत जो भारत को ताकतवर बनाने से रोक रही है। मगर ये तो बताइए कि क्या सिर्फ इस आग को बुझाने का जिम्मा हमने लिया है? क्या इस नफरत का खात्मा करने की जिम्मेदारी सिर्फ हम पर है? फिरका परस्ती का खात्मा एक बहुत बड़ा बोझ है जो हम अकेले नहीं उठा सकते। मैं यही कह रहा हूं, अगर हमारे बच्चों को स्कूल नहीं मिलता, अगर हमारे नौजवानों को झूठे इल्जाम में जेल को भिजा दिया जाता है, तो फिर इसकी आवाज कौन उठाएगा? इसका सद्देबाब कौन तलाश करेगा? इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि आप मेरी इस बात का गौर करिए। वोट आपका इख्तियार है, जमहूरियत है, आप जिसको चाहे वोट दे सकते हैं। मगर अगर आप अपनी लीडरशिप को मजबूत नहीं करेंगे तो फिर कौन आवाज उठाएगा? और याद रखिए, अगर कोई ये कहेगा कि नहीं नहीं हम वोट समाजवादी को देंगे या किसी और पार्टी को देंगे, मगर ओवैसी मोदी और योगी के खिलाफ तो बोलता है, बोलता रहेगा। मगर मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं, थालियों के लिए नहीं कह रहा हूं, मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं, जो लोग इस तरह की सोच रखते हैं ओवैसी तो बोलेगा, तो फिर जो नहीं बोलता आप गूंगों का साथ क्यों देते? जो गूंगे हैं उनका साथ आप क्यों देते? जो अपनी जबान को जुम्बिश नहीं दे सकते जुल्म के खिलाफ बोलने के लिए, तो कैसे आपके वोट के हकदार बन जाते हैं? जिनको आपने वोट दिया, कहां है उनकी जबानें? चुनाव के दौरान में तो मुझे बहुत गाली दी गई कि ये बी टीम है, ये फलां टीम है। ठीक है, जितना मुझे गाली देना है, चाहे वो कोई सेकुलर पार्टी जो अपने आप को कहती है मुझे गाली दो, मुझे बी टीम कहो, सी टीम कहो, डी कहो, ई कहो, एफ कहो, अलिफ लाम बे ते से तक जितना कहना कह दो। मगर ये तो बताओ तुम किसकी टीम हो? तुम कौन सी टीम के हो? तुम कौन सी टीम में कहां खेलते हो? भाई मैं हूं, आपके दरमियान में हूं, मैं आपका हूं और आपका ही रहूंगा। मैं कहीं जाने वाला नहीं हूं, मैं आपका नौकर हूं। अल्लाह ने मुझे मौका दिया कि मैं आपकी खिदमत कर सकूं। मगर जो लोग अपने आप को दूध के धुले हुए कहते हैं और ओवैसी को गाली देते हैं, बताओ तुम कहां पर हो? तुम कौन से मुकाम पर खड़े हो? तुम कौन सी बात कर रहे हो? वोट तो लिया कि बीजेपी को रोकेंगे। मैं आपको याद होगा, कांट में हमारा जलसा हुआ था, कांट विधानसभा में एक बड़े मैदान में। कौन सी जगह पर हुआ था? नहीं, एक मैदान था, हाँ कांट में। बहरहाल जिस मुकाम पर हुआ था, मैंने कहा था आपसे कि समाजवादी पार्टी बीजेपी को नहीं हरा सकती। तो दूसरे दिन से सोशल मीडिया पर शुरू होगा, देखो ओवैसी क्या कह रहा है, बीजेपी को नहीं हरा सकते। एक बार नहीं, मैंने कई मर्तबा कहा था। पूरे उत्तर प्रदेश के चुनाव में 160-170 सभाएं मैंने की थी। मैंने हर सभा में कहा था कि देखो ये नहीं होने वाला है, ये काम नहीं होने वाला है। मगर सबने मुझे गाली दी और कहा कि ओवैसी भड़काऊ भाषण दे रहा है। मैं आपसे क्या कहा था कि एक चिराग को रोशन करो,
میں نے آپ سے کہا تھا کہ اندھیرے میں اپنے گھر میں چراغ کو روشن کرو، اس چراغ سے اپنے گھر کے اندھیرے کو دور کرو، مگر آپ نے فیصلہ کیا کہ نہیں، اب اکھیلیش کو مکھیہ منتری بنائیں گے تو پوری روشنی آ جائے گی۔ کہاں آئی روشنی بتائیے آپ نے اپنا ووٹ دیا۔ سماجوادی پارٹی کی تاریخ میں مسلم سمودائے نے اتنا ووٹ نہیں دیا تھا، 85% مسلم سمودائے نے سماجوادی پارٹی کو ووٹ دیا۔ اب بتائیے بھیا کہاں ہے؟ بھیا ایئر کنڈیشن کمرے میں بیٹھ کر اپنے فون پر ٹویٹر پر کچھ 280 الفاظ لکھ دیتے ہیں کہ میں انکاؤنٹر ہوا اس کا کنڈیم کرتا ہوں، فیس بک پر کچھ پوسٹ لکھ دیتے ہیں۔ زبان سے جو لوگوں کی ہتیا کی گئی، جو پولیس کے کسٹڈی میں تھے، جن کی ہاتھوں میں زنجیریں تھی، ان کا نام لینے سے ڈرتے ہیں، ان کا نام لینے سے ڈرتے ہیں۔ اور جب ہم سے آ کر پوچھا جاتا ہے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ظلم ہوا، یہ ناانصافی ہوئی، یہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہم نام لے کر کہتے ہیں۔ مگر شکایت آپ سے ہے، شکایت تو آپ سے ہے کہ آپ نے ایسے لوگوں پر بھروسہ کیا، آپ نے ان کو ووٹ دیا، مگر انہوں نے کیا انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ اسی لیے آپ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنی نیتا کو بنائیے، لیڈرشپ کو بنائیے۔ میں یہاں پر اپنے آپ کے لیے نہیں آیا ہوں، اور اللہ مجھے جب تک بھیجائے گا میں آپ کے لیے آتا رہوں گا۔ اگر یہاں سے شہزاد چیئرمین بنے گا تو یہ پہلا پیغام ہوگا کہ اب آپ نے کروٹ لی ہے اور آپ میں ایک شعور بیدار ہو گیا۔ اگر مراد آباد سے ہمارا میئر منتخب ہوگا تو پورے اتر پردیش میں زلزلہ آ جائے گا۔ نگینا سے ہمارا چیئرمین بنے گا تو تمام یہ سیکولر پارٹیوں کی نیندیں حرام ہو جائیں گی کہ آخر ہو کیا رہا ہے۔ اگر کانٹ سے ہمارا چیئرمین بنے گا تو ایک اتحاد کی فضا پیدا ہوگی۔ اگر سنبل سے ہمارا چیئرمین بنے گا تو ان کو معلوم ہو جائے گا کہ اب لوگ ان پر یقین نہیں کریں گے۔ مگر آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں، سمجھانے کے لیے ایک بات کہہ رہا ہوں کہ بہار میں گو یہ لوکل باڈی کا الیکشن ہے، مگر سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ بہار میں سرکار ہے نتیش کمار کی اور تیجسوی یادو کی، جو اکھیلیش یادو کے رشتہ دار بھی ہیں، اکھیلیش یادو کے رشتہ دار بھی ہیں۔ تو وہاں پر نتیش کمار کی سرکار نے ایک آنند موہن صاحب ہیں جن کو کورٹ نے لائف کی سزا دی قتل کے الزام میں، انہوں نے دلت آئی ایس آفیسر کی ہتیا کی تو ان کو کورٹ نے لائف کی عمر قید کی سزا دی۔ تو نتیش کمار اور تیجسوی یادو کی سرکار نے کہا کہ 24 کا چناؤ آ رہا ہے، ہم کو راجپوتوں کے ووٹ حاصل کرنا ہے، اسی لیے جو جیل کا مینیول ہوتا ہے جس میں لکھا گیا کہ اگر کوئی گورنمنٹ کے سرونٹ کو، اگر کوئی کرمچاری کو سرکار کی ہتیا کرے گا تو اس کو ریمیشن معافی نہیں ملے گی، قانون بدل دیا، وہ جیل سے نکل رہے ہیں، نکل گئے ہیں۔ ایک دلت آئی ایس آفیسر کی بیوہ جو حیدرآباد میں رہتی ہے وہ رو رہی تھی، کون اس کے ہاتھ سے کھڑا ہوا؟ اسد الدین اویسی کھڑا ہوا۔ یہ نہیں دیکھا کہ وہ دلت ہے، یہ دیکھا کہ اس کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، مگر وہ لوگ یہ نہیں دیکھے۔ تیجسوی یادو دیکھے کہ 24 کا چناؤ آ رہا، ووٹ حاصل کرنا ہے، مگر یاد رکھو کیونکہ وہ جو صاحب کو چھوڑا گیا ان کا سمودائے ان کے ساتھ تھا، ان کا پوری برادری ان کے ساتھ تھی، تو ان کو معلوم تھا یہ تیجسوی یادو کو اور نتیش کمار کو کہ اس برادری کا ووٹ لینا ہے تو ان کو جیل سے چھوڑنا پڑے گا، ان کو جیل سے چھوڑنا پڑے گا۔ تمہاری کوئی اہمیت نہیں ہے، تمہاری کوئی قیمت نہیں ہے، تمہاری کوئی طاقت نہیں ہے، تمہاری کوئی پہچان نہیں ہے، اسی لیے پولیس کی کسٹڈی میں آ کر گولیاں مار کر چلے جاتے ہیں۔ اگر تم میں طاقت ہوتی، تم میں اتحاد ہوتا،
تم میں سیاسی شعور ہوتا، تم ان تمام چیزوں سے اٹھ کر اپنے نیتا کو بناتے تو کوئی مائیکا لال سوچتا نہیں تھا کسی کو گولی مارنے سے۔ اور افسوس یہ ہے کہ تم میری اس بات پر تھالی بجا رہے ہو، تم تھالی بجا رہے، دیکھو بے بسی، دیکھو آپ کی، آپ کا تھالی بجانا بے بسی ہے۔ میں تھالی بجانے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، آپ یہاں سے جب اٹھ کر جائیں گے تو ایک پیغام اور فکر لے کر جائیں گے کہ 4 تاریخ کو ہم کو ووٹ دینا ہے۔ کس لیے دینا ہے؟ کہ آپ کو اپنی قیمت بتانا پڑے گا، آپ کو اپنی طاقت بتانا پڑے گا۔ یاد رکھو، لوکتنتر میں، جمہوریت میں جب تک آپ اپنی اہمیت کو نہیں بتائیں گے کوئی آپ کی عزت نہیں کرتا ہے۔ ان کو معلوم یہ کہاں جائیں گے بیچارے ٹوپی پہننے والے، ان کو یوگی اور مودی کا نام لو، یہ دوڑتے ہوئے جائیں گے اور ہم کو ووٹ دے دیں گے۔ میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں، یوگی اور مودی کو بھی ہرائیں گے 24 میں، مگر اپنے آپ کو تو کامیاب کرو، اپنے آپ کو تو کامیاب کرو۔ کب تک صرف ووٹ ڈالنے والے بنو گے؟ ووٹ کب لوگے میرے بھائیوں اور بہنوں؟ آپ ووٹ کب لیں گے؟ ووٹ لینے والے تو بنو۔ یاد رکھو، بی جے پی کو، یوگی کو، مودی کو ہرانا یقیناً ہرائیں گے، مگر اکھلیش نہیں ہرا پائے، اکھلیش نہیں ہرا پائے، نہیں ہرا پائیں گے۔ میں پھر سے کہہ رہا ہوں کہ اب کہیں گے نہیں نہیں اویسی غلط کہہ رہا ہے، 24 میں ایسا ہو جائے گا، آپ دیکھیں گے 24۔ ارے 2 یادو بیٹھتے ہیں، تیجسوی یادو، اکھلیش یادو، نتیش کمار کے ساتھ، اور بولتے ہیں 24 میں یہ کر دیں گے۔ ارے تم کتنے چناؤ ہارے اکھلیش یادو؟ تم 17 کا چناؤ ہارے، تم 19 کا چناؤ ہارے، تم 22 کا چناؤ ہارے، تم ہار ہی رہے ہو۔ اچھا اور ایک بات، رامپور کا چناؤ اعظم ہار گئے، ہارے نا، ہارے نا۔ مین پوری کیسا جیت گئے؟ مین پوری کیسا جیتے؟ پوچھو، اپنے آپ سے سوال کرو، مین پوری کیسا جیت گئے؟ اگر اعظم ہار گئے رامپور میں تو مین پوری کیسا جیت گئے؟ دونوں جیتنا تھا نا، ایک ہی وقت میں چناؤ ہوئے ہیں، کیسا جیت گئے وہاں کیسا ہار گئے؟ اس کا کوئی جواب نہیں ہے ان کے پاس۔ یہی تو آپ کو بتا رہا ہوں، سمجھو یہ سازش کر رہے ہیں آپ لوگوں سے، اور جب میں سچائی کو بیان کرتا ہوں تو بولتے ہیں کہ بھڑکاؤ بھاشن دیتا ہے۔ میں بھڑکاؤ بھاشن نہیں دے رہا ہوں، میں سچائی جو کڑوی ہے، زہر کی طرح آپ کو بتا رہا ہوں۔ اب آپ اس کو قبول کریں یا نہ کریں، اگر آج آپ قبول نہیں کریں گے تو یاد رکھو، یہ جو معصوم بچے 15 17 18 سال کے بیٹھے 10 سال کے بعد آ کر آپ سے کہیں گے کہ ابا ایک دیوانہ آیا تھا، پکار رہا تھا، آپ نے اس کی بات کا یقین کیوں نہیں کیا؟ تو کیا جواب دو گے تم کیا جواب دو گے مجھے بتاؤ؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، انہی باتوں کو آپ کو ہم سمجھا رہے ہیں۔ یقیناً یہ چناؤ ہے، یہاں کے لیے ہے، مگر ایک بڑا پکچر آپ کو دیکھنا ہے، ایک بڑا پکچر آپ کو سمجھنا ہے۔ ہاں یقیناً ہم مذمت کرتے ہیں، میں شروع سے جب ایم ایل اے بنا، آج سے 27-28 سال پہلے جب اللہ نے مجھے ایم ایل اے بنایا، میں جس پردیش سے آتا ہوں وہاں پر تیلگو دیشم کی سرکار تھی، تو نیکسلائٹس کو ایسے ہی ہتھیا کر دیا جاتا تھا، تو میں کہتا تھا کہ میں تشدد کے ہنسا کے خلاف ہوں۔ جمہوریت میں، لوکتنتر میں گولی کا کھیل نہیں ہو سکتا، بندوق سے انصاف نہیں مل سکتا، ظلم سے انصاف نہیں مل سکتا۔ ہم باہوبلیوں کے خلاف تھے اور رہیں گے، ہم ظالموں کے خلاف تھے اور رہیں گے، ہم غنڈوں کے خلاف تھے اور رہیں گے، ہم قاتلوں کے خلاف تھے اور رہیں گے، مگر اگر گولی سے کوئی انصاف کرے گا تو پھر قاتل میں اور حکومت میں کوئی فرق نہیں رہے گا، قاتل میں اور حکومت میں کوئی فرق نہیں ہوگا۔ اسی لیے عدالت ہے، سمویدھان ہے، پولیس ہے، پبلک پروسیکیوٹر ہے، فوجداری کے مقدمے کیوں چلتے ہیں؟ تاکہ سزا دے سکے۔ اگر کوئی یہ اتر پردیش کی سرکار اگر یہ سمجھے گی کہ گولی کا جواب گولی سے دیں گے، تو ہم پوچھنا چاہتے ہیں
गांधी को जिसने मारा उसका नाम गोडसे था, जिसने गांधी को मारा उसका नाम गोडसे था, तो क्या हमने गोडसे के ऊपर मुकदमा नहीं चलाया और पूरे अपराधियों पर मुकदमा चलाया, उनको फांसी की सजा दी गई। गांधी के कातिल को ले जाकर सर पे गोली नहीं मारी गई, गांधी के कातिलों को हथकड़ियां पुलिस की कस्टडी में उनके सर पर गोलियां नहीं मारी गई। जिसने इंदिरा गांधी को मारा उस पर केस नहीं चला, जिसने राजीव गांधी को बम से उड़ा दिया उन पर मुकदमा नहीं चला, सजा नहीं हुई, तमिलनाडु के जेल में उनको नहीं रखा गया। अरे वो अजमल कसब जो पाकिस्तान से आकर भारत की सरजमीन पर मासूम भारत के लोगों को गोलियां मारकर भून रहा था, जिंदा पकड़ा उसको। हमारा एक बहादुर पुलिस का कांस्टेबल शहीद हो गया, अजमल कसब को जेल में रखा, मुकदमा चलाया और उसको फांसी की सजा दी गई। क्या जब कानून याद नहीं आया? अजमल कसब जिसके हाथ में पाकिस्तान से बंदूकें बम लेकर आए थे, मुंबई की सड़कों पर खून की होली भारत के नागरिकों से खेली जा रही थी, जब हमने ऐसा काम किया तो बताओ उत्तर प्रदेश में योगी की सरकार ये काम क्यों होने दे रही है? अगर कोई पुलिस के कस्टडी में है, अतीक और अशरफ को कोर्ट ने सजा दी, हमने उनकी सजा के खिलाफ कुछ नहीं कहा, कोर्ट ने सजा दी। मगर जब आपकी कस्टडी में है और कोई आकर करीब से सर पर गोली मार देता है और पुलिस, जो पुलिस वाले साथ में थे, उनको याद नहीं आया मुख्यमंत्री का वो फरमान कि गोली का जवाब गोली से, वो बेचारे परेशान हो गए, कुछ नहीं कर सके। और जिस तैयारी के साथ आकर उन जालिमों ने, जिन्होंने पुलिस की कस्टडी में इन दोनों को गोली मारकर हत्या की, मैंने पहले भी कहा, आज भी कह रहा हूं, वो नाथूराम गोडसे की नाजायज औलाद है। इसलिए है क्योंकि वो बंदूक से इंसाफ करते हैं, इंसाफ नहीं जुल्म करते हैं। वो अपनी मकसद को बंदूक से पूरा करना चाहते हैं और ओवैसी आपसे कह रहा है कि आप अपने मकसद को ओट से पूरा करिए, मुत्तहिद होकर पूरा करिए। गोली मारकर चले गए और पुलिस कुछ नहीं कर सकी, जिनके हाथ में बंदूकें हैं कुछ नहीं कर सके। मैं आज कल भी कहा और आज भी कह रहा हूं कि जिनकी हत्या की गई, इन जालिमों के पास 2 वेपन थे, 8-8 लाख की एक रिवाल्वर, 16 लाख की रिवाल्वर। इन कमीनों के पास ये दौलत कहां से आई? अच्छा, क्या जिन्होंने पुलिस की कस्टडी में अतीक और उनके भाई को हत्या की, क्या उनका घर डिमोलिश हुआ? उनके घर पे बुलडोजर चला? तुमने फोटो देखी? बुलडोजर चला उनके ऊपर। अरे डरते क्यों हो, बोलो ना। बुलडोजर नहीं चला, क्यों नहीं चला? बुलडोजर चलना चाहिए था ना। तो बुलडोजर पर नाम खाली असद का लिखा है। जब तुम्हारे सामने हत्या कर दी गई तो कम से कम उनके घर पर बुलडोजर लेकर जाते, मीडिया को दिखाते, हाय सबसे इंसाफ हो रहा है। मगर नहीं हुआ, नहीं हुआ। यही तो अच्छा। अब आप बताइए, आपके अखिलेश भैया ने कुछ कहा? कुछ नहीं कहा। विधानसभा में क्या कहा वो दुनिया के सामने है। विधानसभा में जो कहा दुनिया के सामने है। क्या कहा? ट्विटर पर 280 अल्फाज लिख दिए, फेसबुक पर पोस्ट कर दिया, और इनके जो चमचे हैं समाजवादी के, ओ भैया ने कह दिया, भैया ने कह दिया। अरे भैया को बोलो इस दीवाने की तरह खुल के बोलो। बोलेंगे अरे नहीं नहीं, अगर खुल के बोलेंगे तो 24 में नहीं जीत पाएंगे। अरे तुम कौन सा चुनाव जीत पाओगे? जब तक बीजेपी से आप आइडियोलॉजी पर मुकाबला नहीं करेंगे, बीजेपी को नहीं हरा पाएंगे।
جب تک آپ اندھیرے کا مقابلہ اندھیرے سے کریں گے اندھیرا کامیاب ہوگا. اندھیرے کا مقابلہ روشنی سے کیا جاتا ہے. ظلم کا مقابلہ ظلم سے نہیں ہوتا, ظلم کا مقابلہ طاقت سے ہوتا ہے. اگر آپ یہی سمجھیں گے کہ نہیں کچھ نہیں ہوگا, ماحول بدل جائے گا, یاد رکھیے میری اس بات کو, آپ کو جھوٹ کہہ رہے ہیں یہ لوگ, جھوٹ بول رہے ہیں آپ لوگوں سے. میں سچائی کو آپ سے بیان کر رہا ہوں, کیونکہ میں سچائی کو بیان کرتا ہوں اسی لیے سب شروع ہو جاتے. اب آپ دیکھنا ہمارے بھاشن کے بعد آج کے ہمارے جو میڈیا کے دوست ہیں ان کو اب تک کچھ ملا نہیں. ان کو لگ رہا ہے کہ بھائی یہ رضیہ اب تک گنڈوں میں پھنسی کیوں نہیں. نہیں پھنسیں گے. ہم تمہارے جو جال ہے نا ان جال کو توڑ کر اپنی بات کو کرتے ہیں, مگر قانون کے دائرے میں رہ کر. مگر یہ بھیا تو کچھ بولتے ہی نہیں ہیں. اچھا ان کے جو لوگ جیت کر گئے وہ بھی نہیں بولتے. اب آپ بتائیے کیا حال ہے. اچھا میڈیا کی جب بات آئی, ہم آپ کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے شہر حیدرآباد میں قبرستان ہے, میرے پارلیمنٹ کے کانسٹیٹوئنسی میں. اس قبرستان میں خبر ہے, اس خبر پہ راستہ ہے, قبرستان کا راستہ ہے. تو وہاں پہ قبرستان میں ہوتا, پرانا قبرستان ہے, لوگ اکثر کیا کرتے کہ پرانی خبر کھود کے دفنا دیتے جنازے کو. تو کسی نے کیا کیا کہ میت کو دفنا دیا اور اس پر راستہ تھا تو وہاں پر خبر کے اوپر ایک جالی لگا دی. تو میڈیا نے چلا دیا کہ پڑوسی ملک کا قبرستان ہے. ابے حیدرآباد کا قبرستان ہے, پڑوسی ملک کا نہیں ہے. تو بتایا کہ حیدرآباد کے قبرستان کو پاکستان کا قبرستان, اور بتایا کہ اس کو جالی اس لیے لگا دی گئی کیونکہ بعض گندے لوگ ہیں جو بدفعلی کرنا چاہتے تھے اس مردے سے. اور جب ہمارے لوگوں نے بتایا کہ بھیا یہ قبرستان حیدرآباد کا ہے تو پورے میڈیا کے لوگ کو سمجھ میں نہیں آیا کہ ہمیشہ ایک حیدرآباد میں آ کر کیوں پھنس جاتے ہم لوگ. کیونکہ سچائی بیان کر رہے ہیں, سچائی کو بیان کر رہے ہیں. تو ہمارے میڈیا کے لوگوں سے ہم کہیں گے کہ بھیا ذرا معلوم تو کر لیتے کہ قبرستان کیا ہے. ارے تم ہماری زندگی میں, ہم زندہ ہیں تو تم پریشان, ارے خبر میں جا کے سو رہے تو تم پریشان کیوں ہو رہے ہو. کم سے کم خبروں کو تو چھوڑ دو. اب بتاؤ یہ ہماری وفاداری کی نشانی نہیں ہے تو کیا ہے. زندہ ہے تو ہماری ماں نے 9 مہینے پیٹ میں رکھ کر اس بھارت کی زمین پر ہم کو پیدا کیا, اور جب ہمیں اللہ کے حکم سے دنیا سے چلے جاتے تو اسی زمین میں چلے جاتے. یہ ہماری وفاداریوں کی نشانیاں ہیں, مگر آپ اس میں بھی ہم کو پریشان کر رہے ہیں. آپ کیا چاہتے ہیں کہ ہم خبر سے نکل کر آئیں؟ اب کیا چاہتے ہیں آپ کہ کوئی آ کر بولے گا کہ قم بِإِذْنِ اللہ تو اٹھ جائیں ہم لوگ؟ ارے اٹھیں گے. جب سور پھونکا جائے گا تو سب اٹھائے جائیں گے. ایک ایک اعمال کا جواب دینا پڑے گا. جو کسی پر جھوٹا الزام لگا رہا ہے, جو کسی ظالم کا ساتھ دے رہا ہے, جو کسی شخص کو اللہ سے زیادہ محبت کرے گا, سب حساب کتاب ہوگا. سب اٹھائے جائیں گے قبر سے, سب ہوگا. مگر اب تک میڈیا سے ہم کہیں گے ذرا احتیاط سے بھائی صاحب, ہر چیز کو لے جا کر پڑوسی ملک سے جوڑ دیتے, مت کریے. تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, ہم آپ سے اپیل کر رہے ہیں کہ یہ ماحول ہے, اور ہم مکھیہ منتری یوگی آدتیہ ناتھ سے بھی کہنا چاہ رہے ہیں کہ مکھیہ منتری جی آپ کے پارٹی میں کتنے باہوبلی ہیں بتائیے نا, کتنوں پر مقدمہ ہے بتائیے نا, ان کا کیا کریں گے آپ بتائیے نا. ایسا لگتا ہے کہ پوری ذمہ داری ہم پر آ گئی. اب تو حد یہ ہو گئی کہ مہیلاؤں کو دکھایا جا رہا ہے یہ لیڈی ڈان ہے. ارے کچھ تو شرم کرو, کچھ تو خیال کرو.
महिलाओं को दिखा, लेडी डॉन है। अब क्या बाकी रह गया? अब तो शायद तुम अनकरीब में एक 6 साल के बच्चे को कहोगे ये चाइल्ड डॉन है, ये बच्चा डॉन है। अरे कुछ तो रखो। मगर कोई कुछ नहीं बोलेगा। आप पूछिए बीएसपी के नेताओं से, पूछिए समाजवादी के नेताओं से, पूछिए कांग्रेस के नेता तो हमारे मेयर के कैंडिडेट को धमकी दे रहे हैं कि तुमको गोली मार देंगे। तो हमारे मेयर के उम्मीदवार अंसारी साहब ने कहा, मुस्तजीब अंसारी ने कहा कि भैया जब गोली मारना पीठ पर नहीं मारना, सीने पर मारना। हम मुस्तजीब अंसारी साहब को बोलना चाह रहा हूं, ये गोली मारना, ये सब करना, ये कमजोरों का काम है। अरे जोड़ना दिलों को ये बड़ा काम है। गोली तो इलाहाबाद में भी, प्रयागराज में भी गोली चली थी, इलाहाबाद में भी गोली तो गांधी पर भी चली थी। मगर दुनिया याद रखती है, दुनिया गांधी के कातिलों को याद नहीं रखी, दुनिया गांधी को याद रखी, क्योंकि गोली से उनकी हत्या की गई थी। तो गोली मारने वालों, तुम्हारी गोलियां खत्म हो जाएंगी, मगर हम जालिम को जालिम बोलते रहेंगे। गोली मारने वालों याद रखो, तुम पूरी गोली खत्म हो जाएगी तुम्हारी, मगर हम सच्चाई और हक को बुलंद करते रहेंगे। हम गोलियों से डरने वाले नहीं हैं, हम परवरदिगार से, रब्बे कायनात से डरने वाले हैं। हम गोली के डर से तुमसे मोहब्बत नहीं करेंगे, हम गोली भी खाएंगे और कमली वाले की गुलामी का नारा बुलंद करेंगे। तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मुत्तहिद हो जाइए। 4 मई को आप अपना एक वोट जनाब शहजाद साहब को देकर कामयाब करिए और आप मुतमईन रहिए। अगर आप वोट नहीं भी देंगे, मैं तो आता रहूंगा उत्तर प्रदेश को। मैं आपका खादिम हूं, मैं आपका नौकर हूं। जब तक अल्लाह मुझे जिंदा रखेगा, मैं आपके दरमियान में था और आता रहूंगा। प्रयागराज में उन दोनों को पुलिस कस्टडी में मारा गया तो लोगों ने हमसे सवाल किया, आप जाएंगे उत्तर प्रदेश को? मैंने कहा क्यों नहीं जाएंगे? जब ससुराल में नहीं गए तो समझ नहीं आता, डर होता है। हम तो उत्तर प्रदेश जाएंगे। तो कब जाएंगे? मैं आपको बता देंगे। मैंने तारीख बताई। हम बोले कुछ हमारा इस्तकबाल करेंगे गोलियों से या फूल से करेंगे? तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, जुल्म को जुल्म ही बोलना पड़ेगा। और किसी शायर ने अच्छा कहा था कि जब जुल्म बढ़ जाता है तो मिट जाता है, जुल्म जब बढ़ जाता है तो मिट जाता है, खून जब गिरता है तो जम जाता है। तो इन लोगों को समझना चाहिए कि सत्ता में रहकर मैं उम्मीद नहीं किया था कि उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर, मुख्यमंत्री, जो मुख्यमंत्री भी हैं और एक अपने धर्म के बहुत बड़े नेता, वो माने धर्म गुरु भी हैं, उनकी जबान से उन्होंने विधानसभा में कहा, यह उनको जेब नहीं देता कि मिट्टी में मिला देंगे। अरे हम सबको मिट्टी में मिलना है, मिट्टी में मिला देंगे। अरे मिट्टी में मिला रहे हैं तो दूसरे क्या कर रहे हैं? दूसरों पर मिट्टी तो छोड़ो, उन पर फूल बरसाए जा रहे हैं। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी आपसे दबन गुजारिश है, मुझे एक और जगह पर जाना है और फिर कल सुबह मुझे कर्नाटका जाना है। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप 4 तारीख के दिन मजलिस के कैंडिडेट्स को, उम्मीदवारों को, जिनका निशान पतंग है, पतंग के निशान पर आप वोट देकर उनको कामयाब करिए, अपने इत्तेहाद को मजबूत करिए।